डॉक्टर साहब, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी भी अब एतराज़ उठा रही है। इलेक्शन कमीशन ने जो कल ऐलान किया है, इंतखाबात ज़ाहिर है अब ताख़ीर का शिकार हो जाएंगे। 14 दिसंबर तक तो आपकी हल्का बंदियों की आशात होगी, उसके बाद ज़ाहिर है फैसले चैलेंज भी होंगे, इंतखाबात लेट हो जाएंगे। अब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जो CCI इजलास में शामिल थी, जिनकी मुशावरत से, जिनके फैसले से सब कुछ हुआ, वो इस फैसले का हिस्सा थे। अब वो लोग तो एतराज़ उठा रहे हैं, तहरीक इंसाफ भी एतराज़ उठा रही है और इनका मुतालबा यही है कि आइन के मुताबिक 90 रोज में इंतखाबात होने चाहिए। आप लोग क्या समझते हैं जो कल इलेक्शन कमीशन ने ऐलान किया है, क्या ये आइन की खिलाफ वर्जी है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शाज़िया, सबसे पहली बात तो ये है कि इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी इस मुल्क को आइन और कानून के ताबे रहते हुए तवक्कुआत, ख्वाहिशात और शख्सियात के उन मर्ज़ी के ताबे करने की बजाय हम इस पाकिस्तान को और इसके अदारों को आइन और कानून के ताबे रह के अपनी ज़िम्मेदारियां अदा करता देखना चाहते हैं। हमारा ये मौक़िफ़ बड़ा वाज़ेह है कि जो 10 साल पहले आपकी सेंसस हुआ और मरदमशुमारी में आपकी लेटेस्ट जो अभी डिजिटल आपने मरदमशुमारी की है, सेंसस की है, उसके साथ जो आपकी CCI के अंदर काउंसिल ऑफ कॉमन इंटरेस्ट के अंदर तमाम वफाकी इकाइयाँ और पीपल्स पार्टी के वज़ीर आला समेत तमाम स्टेक होल्डर ने बैठ के जो उसको नोटिफाई करने का फ़ैसला किया और इलेक्शन कमीशन को ये ज़िम्मेदारी दी कि वो इस हवाले से आइनी और कानूनी तकाज़े पूरे करें। अब मुझे बताएं कि जब आपके पास एक लेटेस्ट फिगर उन वोटर्स की मौजूद है और आबादी के वॉल्यूम के हिसाब से आपको हल्का बंदियाँ करनी है और डिमार्केशन होनी है, तो उसमें उस लाए अमल को अख्तियार करते हुए इलेक्शन की तरफ बढ़ने में क्या हर्ज है। हमें कतन इस बात पे कोई एतराज़ नहीं कि इलेक्शन कमीशन जो है वो अपनी आइनी ज़िम्मेदारियाँ पूरी करते हुए नए हल्का बंदी के तहत इलेक्शन के इनकाद को यकीनी बनाए। हाँ, हमारा ये कंसर्न ज़रूर है कि हम ये चाहते हैं कि इलेक्शन कमीशन इसकी आड़ में दानिस्ता या गैर दानिस्ता इलेक्शन के अंदर तख़ीर करता दिखाई ना दे। ये जो पब्लिक नहीं तो अब नजर क्या आ रहा है, अब क्या दिखाई दे रहा है, अब क्या दिखाई दे रहा है? देखिए, हमें दिखाई ये दे रहा है कि इलेक्शन कमीशन अपनी आइनी ज़िम्मेदारियाँ पूरा करने की ना सिर्फ इस्तेहकाक रखता है बल्कि कैपेसिटी भी है, उसके अंदर इस्तात भी रखता है। तो अगर इलेक्शन लेट होते हैं जिसके वाज़ेह इम्कानात मौजूद हैं तो आपकी पार्टी को कोई एतराज़ नहीं होगा? देखिए, बात यह है कि इलेक्शन होना और इलेक्शन फेयर, फ्री, ट्रांसपेरेंट होना दो मुख्तलिफ चीज़ें हैं। आपने इलेक्शन कराना है हैपहैज़र्ड, बग़ैर किसी अपने कानूनी तकाज़ों को पूरा किए। क्या वो हल्का बंदी जिसका मैं विक्टिम बनी, मेरे समेत बहुत सारे और लोग विक्टिम बने, क्या वो हल्का बंदियाँ उसी के तहत जो गलतियाँ पहले हुई, क्या उन्हीं गलतियों को दोहराया जाए और हौश पाश तरीके से इलेक्शन कराया जाए? इलेक्शन के नई हल्का बंदियों के ज़रिए इनकाद, इसमें कौन सा गैर आइनी नुक्ता है, कौन सा गैर कानूनी नुक्ता है, उस पर हम बहस करते हैं और इस चीज़ को फिर यकीनी बनाते हैं कि वो पीपल्स पार्टी हो या कोई भी और जमात हो, अगर उनके पास इसके अलावा कोई लाए अमल या हिकमत अमली है तो वो हुकूमतों में रहे हैं, इस पार्लियामेंट का हिस्सा रहे हैं, उन पार्लियामेंट्री कमेटी और रिफॉर्म्स कमेटी के अंदर बैठते रहे हैं, तो फिर कोई और लाया अमल वाज़ा करते, फिर कोई और तरीक़ाकार तय करते। जो हमारे पास या हमारे सामने उस आइनी किताब में तरीक़ाकार है वो है कि जब आप मरदमशुमारी को नोटिफाई कर देते हैं तो हल्का बंदी जो है उसका लाज़िम व मलज़ूम जुज़ है, उसके बगैर अगला इलेक्शन नहीं हो सकता। अब ये बहस अलग है कि उसके अंदर जो है आने वाले इलेक्शन के लिए इलेक्शन कमीशन कितना एम्पावर्ड है। कहीं आप लोगों को ये वजह तो नहीं है कि अगर इलेक्शन थोड़ा डिले होते भी हैं, ताख़ीर का शिकार होते भी हैं,
تو آپ لوگوں کی پارٹی کو ظاہر ہے وقت مل جائے گا اپنی پارٹی کی تنظیم سازی کا، پارٹی کو اور مضبوط کرنے کا، اپنا ایک بیانیہ بنانے کا، لوگوں میں اپنے پیر جمانے کا۔ آپ لوگوں کو لگتا ہے اسی لیے اعتراض نہیں ہے؟ اگر الیکشن کو 4-6 مہینے سال لیٹ بھی ہوتے ہیں تو آپ لوگوں کی پارٹی کو کیا فرق پڑے گا؟ دیکھیں بات یہ ہے شازیہ کہ ہماری بڑی کلیئرٹی ہے، ہمیں یہ پتہ ہے کہ اس پاکستان کی جو عوام ہے ان کو الیکشن کا جو کھیل ہے اور یا کھلواڑ ہے اس سے زیادہ ضروری اس ملک کے اندر ان کو سیاسی اور معاشی استحکام کی ضرورت ہے۔ آپ اپنے دل پہ ہاتھ رکھ کے ایک میڈیا اینکر کی بجائے آپ صرف 2 منٹ کے لیے مجھے اس کا جواب دے دیں کہ کیا ان حالات میں جو پولرائزیشن ہے معاشرے کے اندر، جو اس وقت سیاسی تناؤ ہے، جو سیاسی انتشار ہے، جس طرح کی کھینچا تانی ہے، جس طرح پاکستان کے اندر تقسیم در تقسیم یہ قوم ہے، کیا یہ الیکشن ان سارے مسائل کا حل ہے؟ کیا اس وقت جو ہے معیشت جس طرح سانسیں اکھڑی کے ساتھ ہر پاکستانی کو متاثر کر رہی ہے، کیا وہ الیکشن جو ہے ان کے زخموں کا مرہم بن سکتا ہے؟ تو کیا یہ الیکشن اب فرض کر لیتے ہیں 90 ڈیز میں ہو جائے گا، تو کیا آپ انہی بندروں کے ہاتھ میں اس طرح دیں گے جنہوں نے پہلے اس پاکستان کی ٹنڈے کی ہے؟ یہاں پہ مجھے بتائیں کون سا ادارہ، کون سی شخصیت، کون سا یہاں پہ اوورال نیشنل انٹرسٹ محفوظ رہا ہے شرپسندی سے؟ میری بات سنیں، آپ کہہ رہی ہیں الیکشن کے ساتھ، سنیں نا، الیکشن کے ساتھ آپ کہہ رہی ہیں کھلواڑ نہیں ہونا چاہیے۔ 2018 کا جو الیکشن تھا وہ عوام کے ساتھ، الیکشن کے ساتھ، کیا وہ بھی ایک کھلواڑ تھا؟ دیکھیں مجھے صرف اتنا پتہ ہے شازیہ کہ 15 دن پہلے حلقہ بندی ہوتی ہے اس الیکشن میں، اور 15 دن پہلے اس کا شیڈیول اناؤنس ہونے سے پہلے جو حلقہ بندی ہوتی ہے اس میں 117 دیہات میرے، جو وہاں میں نے تقریباً 16-17 سال محنت کر کے گراؤنڈ بنائی ہوتی ہے، وہ 117 دیہات جو ہے وہ نئے ایڈ کر دیے جاتے ہیں اور اتنے اس میں سے مائنس کر دیے جاتے ہیں، اور مجھے کوئی اپیل کا حق بھی نہیں ملتا، اور 15 دن میں آپ کتنا الیکشن لڑ سکتے ہیں؟ تو یہ میرے ساتھ نہیں صرف ہوا تھا، ٹیلر میڈ حلقے ٹارگٹ کر کے، پلان کر کے، جہاں جہاں جس طرح جس کو جتانا تھا ان کو جو سپیس اور ایک آئیڈیل کنڈیوسیو گراؤنڈ ریکوائرڈ تھی وہ فراہم کی گئی۔ تو اس کا مطلب 2018 کے الیکشن میں ہم نہیں چاہتے کہ جتوایا گیا تھا دہرائی جائے، تحریک انصاف ہم یہ چاہتے ہیں 2018 میں الیکشن جتوایا گیا تھا تحریک انصاف کو۔ آپ 2018 کے الیکشن کو فری اینڈ فیئر الیکشن کہتی ہیں؟ دیکھیں میں اپنے حلقے کی پٹیشن بھی فائل کی، میں نے اپنے حلقے کا پری پول، ڈیورنگ پول، پوسٹ پول ریگنگ جو تھی اس کو ہائی لائٹ بھی کیا، اور میں نے پارٹی کے اندر اور پارٹی کے باہر اس پہ آواز بھی اٹھائی اور بار بار یہ کہا کہ اس الیکشن پہ سوالیہ نشان ہے، کیونکہ یہ ٹارگیٹڈ، پرسنلائزڈ اور اسپیسیفک شخصیات اور افراد کو بینیفٹ دینے کے لیے جہاں جہاں ہو سکا وہاں الیکشن کمیشن نے بھی رول پلے کیا، اور ہماری سیاسی جماعتیں ظاہر آف کورس ان کو جہاں جہاں موقع ملا، کیونکہ یہ سپلٹ مینڈیٹ آیا اور کچھ جماعتیں جو تھیں ان کو اپنا حصہ مل گیا، تو انہوں نے اس طرح اقتدار کے ان نشو میں چور ہو کے اس کا گریٹر کاز کے ساتھ کھڑے ہونے کی بجائے کمپرومائز کیے۔ تو ابھی آپ جو جماعت یہ کہہ رہی ہے کہ الیکشن وقت پہ ہونے چاہیے، تو وہ جماعت جو ہے وہ اس کو ہر حال میں سندھ کے اندر اقتدار ضروری ہے، اور ان کو پتہ ہے کہ پورے پاکستان کے اندر تحریک انصاف بھی چاہ رہی ہے کہ 90 روز میں انتخابات ہونے چاہیے۔ دیکھیں تحریک انصاف تو اس ملک میں وہ انصاف نہیں، فساد کے لیے الیکشن چاہ رہی ہے نا، وہ تحریک فساد پیدا کرنا چاہتی ہے، وہ فساد کے لیے الیکشن چاہتی ہے کہ یہاں گلی گلی قتل عام ہو، گلی گلی گریبان پھاڑے جائیں، لوگوں کے سر پھٹیں، ایک دوسرے بھائی بھائی کا قاتل بنا ہو، اور پورے ایک فیملی کے اندر جو دھڑے بندیاں، گروپ بندیاں ہیں، وہاں الیکشن نہیں، وہاں انتشار دیکھنا چاہتی ہے۔ وہ
وہ اس ملک میں انسٹیبلٹی چاہتی ہے، وہ اس ملک کے اندر جو ہے وہ الیکشن کے نام پہ پاکستان کو مزید عدم استحکام کا شکار کرنا چاہتی ہے، کیونکہ 9 مئی کے واقعات اگر وہ نہ چاہتی ہوتی ٹھیک ہے، تو جس کوئی پارٹی سے محب اتنی وطن قربت پاکستانی جس 9 مئی پارٹی کے سے آپ کی واقعات اتنی نہیں کر قربت سکتا۔ رہی ہو، آپ کا اتنا ایک تعلق رہا ہو جس پارٹی کو دن رات آپ جو ہے وہ اس کو سپورٹ کرتی تھی، ایک دم کیسے آپ لوگ اپنے خیالات کو، اپنے جو فیلنگز ہیں، اپنی سوچ ہے، کیسے آپ لوگ ایک دم بدل لیتے ہیں؟ سچ جو ہوتا ہے وہ کڑوا ہوتا ہے ہمیشہ، اور جو حقیقت ہوتی ہے اس کو جھٹلایا نہیں جا سکتا۔ ایک تحریک انصاف وہ ہے جو آپ کو نظر آ رہی ہوتی ہے، ایک تحریک انصاف وہ تھی جو ہمیں دکھائی دیتی تھی، اور جوں ہم اس کے قریب گئے اور جوں ہمیں ان کے ساتھ بیٹھ کے کام کرنے کا موقع ملا، ہماری آنکھیں کھلتی گئی۔ تو کیا یہ فساد، تو آپ سمجھتی ہیں کہ فساد تب تک رکے گا؟ حقیقتیں فساد بات تو سچ ہے مگر بات ہے رسوائی کی۔